वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि तमाम सब्सक्राइबर्स हज़रात, तमाम व्यूवर्स हज़रात खैरियत से होंगे और हम भी खैरियत से हैं। जिस तरह आपकी खिदमत में हर जुमेरात हम वीडियो लेकर के हाज़िर होते हैं अपने बच्चों के साथ में, आज भी आपकी जो है समातों के हवाले हम एक वीडियो पेश करना चाहते हैं। पिछली जो हमारी वीडियो थी वो फ़राइज़ नमाज से पहले जो नमाज की शर्तें आती हैं उनके ताल्लुक़ से थी, ताकि शुरूत सीख जाएं और नमाज की जब शर्तें हम कामिल तौर से सीख जाएंगे तो फिर नमाज के लिए खड़े हो सकेंगे। अब जब नमाज के लिए खड़े होंगे तो फिर किन बातों का ख्याल रखना ज़रूरी है, क्या बातें इंसान के लिए ज़रूरी हैं, उनका बयान मैं आज आपके सामने करूँगा अपने बच्चों के साथ में। आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो के साथ बने रहें, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि आपके साथ साथ लोग आप ही की तरह इल्म दीन हासिल कर सकें। और ये बहुत बेसिक चीज़ें हैं, बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं, इसका सीखना हर मुसलमान पर ज़रूरी है। नमाज फ़र्ज़ है और अहम तरीन इबादत है, इसलिए इसको ज़रूर सीखें भी, अपने दोस्तों अहबाब तक वीडियो को शेयर भी करें और अपना जो है इजहार राय भी कमेंट के ज़रिए से पेश करें। देखें, हमने फ़राइज़ नमाज के ताल्लुक़ से ये वीडियो बनाना है। तो फ़राइज़ नमाज जो हैं वो कितने हैं बच्चों? कितने हैं? 7। 7 का कब है? जबकि तकबीर तहरीमा जो कि शर्त है उसको भी शामिल कर लिया जाए, उसको भी शामिल कर लिया जाए। बाज़ उलमा ने उसको शामिल किया है, तो उसको शामिल करते हुए ये 7 हैं। अगर उसको छोड़ दिया जाए तो कितने हैं? 6 हैं। ठीक है, उनको मैं आपके सामने पेश कर देता हूँ। पहला है क़याम। क्या है पहला? क़याम। दूसरा है क़िराअत। क्या है दूसरा? क़िराअत। तीसरा बोलेंगे आप लोग, ठीक है? तीसरा रुकू। चौथा सजदा। चौथा क्या है? सजदा। और पांचवा क्या है? कायदा अखीरा। ठीक है, और छठा क्या है बच्चों? खुरूजे बिस्सुन्इही। बेसुन्इही, ठीक है, बिस्सुन्इही। तो ये जो 6 हैं ये फ़राइज़ नमाज हैं, और अगर तकबीर तहरीमा को शामिल कर लिया जाए तो फिर शराइत नमाज और में 6 हो जाएंगे और फ़राइज़ नमाज 7 हो जाएंगे। तो तकबीर तहरीमा के ताल्लुक़ से वीडियो बन चुकी है, तो क्यों ना हम क़िराअत यानी क़याम ही से अपनी वीडियो की शुरुआत करें। मेरा मामूल है कि आपको मैं समझाऊंगा, लेकिन पहले मैं अपने बच्चों से पूछूंगा, क्योंकि ये एक तरबियती क्लास है, क्लास के अंदर ही वीडियो बनाई जा रही है। तो मैं पूछना चाहूँगा कि क़याम फ़र्ज़ है, इसका मतलब क्या है? कौन बताएगा? क़याम फ़र्ज़ है, इसका मतलब क्या है? जी। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद जैश। मोहम्मद जैश। उधर को मुँह करके खड़े हो जाइए और ये पकड़ लीजिए। इधर को मेरी तरफ भी देखिए थोड़ा, कि क़याम फ़र्ज़ है, इसका मतलब क्या है बताइए। क़याम फ़र्ज़ है, इसका मतलब यह है कि खड़े होकर नमाज पढ़ना। खड़े होकर नमाज पढ़ना। अच्छा, अगर किसी ने बग़ैर वजह शरीक है, उज़्र शरीक है, अगर किसी ने जानबूझकर बैठ के नमाज़ पढ़ी, जैसा कि देखा जाता है कि लोग थोड़ी बहुत तकलीफ़ होती है, पैरों में थोड़ा सा दर्द होता है और बैठ कर नमाज़ पढ़ना शुरू कर देते हैं, तो ऐसे शख्स की नमाज होगी कि नहीं होगी? नहीं होगी। नहीं होगी। लिहाजा ऐसे लोगों को गुरेज करना चाहिए कि थोड़ा बड़ा दर्द होता है जो वजह शरई तक नहीं पहुंचता है, उज़्र शरई तक नहीं पहुंचता, और लोग बैठ कर नमाज़ पढ़ना शुरू कर देते हैं। इतना उज़्र हो कि इंसान उठने के काबिल ना हो, बई लिहाज उठने के काबिल ना हो कि कोई टेक लगा करके अगर खड़ा कर सकता है तो खड़ा हो सकता है, तो टेक लगा करके खड़ा हो और क़याम करे। बांदी के ज़रिए या गुलाम के ज़रिए अगर खड़ा हो सकता है, लाठी के ज़रिए खड़ा हो सकता है, तो खड़ा हो, क़याम फ़र्ज़ है। ठीक है, यहाँ तक की हुक्म आया है। लेकिन ज़रा सा किसी के हाथ पैर में दर्द हो तो बैठ के नमाज़ पढ़ना शुरू कर देते हैं। देखिए, क़याम जो है
وہ سوائے نفل کے تمام نمازیں، چاہے وہ فرض ہوں، سنت مؤکدہ ہوں، یا پھر غیر مؤکدہ ہوں، یا واجبات ہوں، تمام تک کے اندر قیام فرض ہے۔ لہٰذا اگر کسی نے بغیر عذر شرعی بیٹھ کر کے نماز پڑھی تو اس کی نماز نہیں ہوگی۔ بہت اچھا جواب دیا آپ نے۔ اچھا، قیام کے بعد کون سا فرض آتا ہے نماز کے اندر؟ قرات۔ قرات کے بارے میں کون بتائے گا؟ آپ بتائیں گے، آئیے آگے آئیے۔ کیا نام ہے آپ کا؟ محمد احد۔ لیجئے بتائیے کہ قیام کے بعد قرات فرض ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ نماز میں قرآن شریف پڑھنا۔ نماز کے اندر قرآن شریف پڑھنا۔ قرآن شریف کا نماز کے اندر قیام کی حالت میں پڑھنا یہ فرض ہے۔ لہٰذا اگر کسی نے قرآن کی تلاوت نہیں کی تو اس نے فرض کا ترک کیا، اور جب فرض ترک ہوگا تو اس کی نماز ہوگی ہی نہیں۔ لہٰذا قرآن پاک کی تلاوت اس کے تعلق سے ہے کہ 3 چھوٹی آیت پڑھے یا پھر ایک اتنی بڑی آیت پڑھے جو 3 کے برابر ہو، ٹھیک ہے؟ اور سورہ فاتحہ کا پڑھنا یہ واجب ہے۔ تو قیام میں قرات ضرور کرے، اور قرات کا مطلب جو عموماً ہے وہ قرآن پاک کا پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ ماشاءاللہ۔ قیام کے بعد کیا آتا ہے بچوں؟ رکوع۔ رکوع فرض ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ کون بتانے والا ہے رکوع کے بارے میں؟ ماشاءاللہ۔ کیا نام ہے آپ کا؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے؟ سمیر۔ سمیر رضا۔ سمیر رضا بتائیے، رکوع فرض ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا رکوع فرض ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہاتھ گھٹنوں تک پہنچ جائیں اور پیٹھ سیدھی ہو اور گردن پیٹھ کے برابر ہو، اونچی نیچی نہ ہو۔ ماشاءاللہ، کتنا اچھی طریقے سے سمجھایا ہے۔ قیام کا رکوع کا ادنا درجہ یہ ہے کہ ہاتھ آپ کے گھٹنوں تک پہنچ جائیں۔ لہٰذا اگر کسی کے کمر میں اتنا شدید درد ہے کہ وہ پورا نہیں جھک سکتا، یا کوئی ایسی بیماری لاحق ہو گئی ہے، تو وہ ہاتھ گھٹنے تک پہنچا دے، اس کا رکوع ہو جائے گا۔ لیکن بغیر کسی وجہ کے اگر وہ صرف ہاتھ گھٹنوں تک پہنچا رہا ہے، سیدھی پیٹھ نہیں کر رہا، تو پھر ایسی صورت میں اسے احتیاط کرنا ہوگی۔ پیٹھ سیدھی کرے، سر پیٹھ کے برابر رکھے، اونچا نیچا نہ رکھے، یہ رکوع فرض ہے، اس کا مطلب یہ ہے۔ رکوع کے بعد میں سجدہ آتا ہے۔ ہمارے بچوں میں سے سجدے کے بارے میں کون بتائے گا؟ ماشاءاللہ۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے آپ کا؟ محمد ایان۔ سجدہ فرض ہے، تو سجدہ ایک فرض ہے یا 2 فرض ہے؟ سجدہ 2 فرض ہے۔ سجدہ ایک فرض ہے، آپ نے بتانے میں غلطی کی۔ ایک سجدہ فرض ہے اور دوسرا سجدہ واجب ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا بتائیے، سجدہ فرض ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ اب جی، پیشانی زمین سے ٹکنا اور 3 انگلی زمین سے ٹکنا فرض ہے۔ لگنا، ہاں، معنی پیشانی زمین سے لگنا یہ سجدے کی حقیقت ہے، اور پیچھے کی پاؤں کی 3 انگلیوں کا پیٹ زمین سے لگنا اور قبلہ رو ہونا یہ واجب ہے، شرط ہے۔ لہٰذا اگر کسی کی انگلیاں زمین سے 3 بھی نہ لگیں، میں نے دیکھا ہے اور اکثر یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ انسان سجدہ اس طرح کرتا ہے کہ اس کی بس سر انگلیوں کا لگتا ہے، اور بس اوقات تو بعض احباب کو دیکھا گیا ہے کہ لا علمی کی بنا پر وہ بیچارے پیر ہی نہیں لگاتے ہیں زمین سے۔ تو ایسے بھائیوں نماز نہیں ہوگی۔ اس پر توجہ دینا ہے۔ پاؤں کی 3 انگلیوں کا پیٹ، مثلا یہ ہماری انگلیاں ہیں، ان کا پیٹ اس طریقے سے پیٹ لگانا جو ہے وہ جو ہے واجب ہے۔ اگر کسی نے نہیں لگائی تو واجب کا ترک کرے گا، نماز واجب الاعادہ ہوگی، ٹھیک ہے؟ یہ تو سجدے کی حقیقت تھی اور اس کے تعلق سے مسائل تھے۔ قاعدہ اخیرہ یہ جو ہے 5واں فرض ہے فرائض میں سے۔ اس 5ویں فرض کے بارے میں ہمیں کون آگاہی کرے گا؟ قاعدہ اخیرہ کے بارے میں بتائیے۔ قاعدہ اخیرہ کا مطلب کیا ہے؟ نماز قاعدہ اخیرہ رکھتے پوری کرنے کے بعد اتحیات سے ورسولو تک پڑھنے کی مقدار بیٹھنا فرض ہے۔ سمجھ رہے ہیں؟ اتحیاتو سے ورسولو تک یہ پڑھنا واجب ہے، لیکن اس کی مقدار بیٹھنا یہ فرض ہے، ٹھیک ہے؟ تو بیٹھنے سے فرض ادا ہوتا ہے، پڑھنے سے واجب ادا ہوتا ہے۔ لہٰذا بیٹھے بھی اتنی مقدار اور اتحیات سے ورسولہ تک پڑھے بھی،
خروج بسنہی جو چھٹا فرض ہے اس کے بارے میں کون بتائے گا؟ خروج بسنہی کا مطلب کیا ہے؟ ماشاءاللہ بہت دور بیٹھے ہوئے ہیں آپ، کیا نام ہے آپ کا؟ محمد ارسل۔ بتائیے بھائی خروج بسنہی کا مطلب کیا ہے؟ لفظ سلام کے ذریعے نماز ختم کرنا۔ ویسے تو خروج بسنہی کا مطلب آتا ہے کہ ایسا کوئی کام کرنا جس سے نماز مکمل ہو جائے، لیکن لفظ سلام کے ذریعے نماز کو مکمل کرنا یہ ضروری اس لحاظ سے ہے، میں نے بچوں کو اس لیے یاد کرایا ہے کہ اگر لفظ سلام کے علاوہ کسی اور چیز سے وہ خارج ہوگا، کوئی اور لفظ بول کر، تو نماز کا دہرانا واجب ہوگا، اس لیے لفظ سلام کے ذریعے سے نماز سے فارغ ہونا یہی اصل میں خروج بسنہی ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ ساتوں باتیں جو اوپر ذکر ہیں ہم نے بورڈ پر لکھی ہوئی ہیں، وہ ساتوں تکبیر تحریمہ کو لگا کر اور 6 جو ہے اس کو ہٹا کر یہ ساری باتیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ اسی طرح ہمارے ساتھ بنے رہیے، دین کے مسائل سیکھتے رہیے اور اپنے دوست و احباب تک شیئر کرتے رہیے۔ میں آپ سے اب کے لیے رخصت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔